अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आपकी आवाज़ शाह महमूद कुरैशी का दोस्त दिन का और रिमांड दे दिया गया। साइफर का मामला है, पहले सुनते हैं कुरैशी साहब क्या कहते हैं। जी। पास कोई जस्टिफिकेशन नहीं है मजीद रिमांड देने की, और ये बिल्कुल नाइंसाफी और कानून की हदतलफी कर रही हैं। ये मेरा हक सलब कर रही हैं। ये कोई एविडेंस नहीं दे सके, कोई साबित नहीं कर सके, और ये ज्यादती कर रही हैं। मैंने पूरा ताउन किया है, हर लिहाज से ताउन किया है, और ये अब सियासी इंतकाम लेना चाह रही हैं। लेकिन अल्लाह का इंसाफ मुझे है और मैं अपनी जगह पर कायम हूँ। नाज़रीन, ये शाह महमूद कुरैशी आजकल आप सबके इल्म में है कि जेल में है और बार-बार उनका रिमांड दिया जा रहा है। जो बात आज मैं आपको बताने वाला हूँ, अभी कमेंट्स में किसी ने लिखा कि इनसे बेहतर तो अय्यूब था, जिसे लोगों ने कुत्ता-कुत्ता कहा और वो छोड़ के चला गया। अगर देखा जाए तो ये अय्यूब का ही कारनामा है कि पाक फ़ौज को सियासत में लाया, और अय्यूब ने ही स्टार्ट ये किया है, जिसका अंजाम आज पूरी कौम आप सबके सामने भुगत रही है। क्योंकि जनरल अय्यूब ने ज़ाहिर है इक़्तिदार पर कब्ज़ा किया था। बात करते हैं दोबारा शाह महमूद कुरैशी की कि परेशान किया जा रहा है। सियासी इंतकाम, मेरा ख़्याल आप नहीं कह सकते कुरैशी साहब, क्योंकि डरते हैं कि और ना कोई मुकदमा बन जाए। जो प्रॉब्लम है वो ये है कि इमरान खान को हटाने के लिए जर्नैलों ने, जजों ने, दानिश्वर, सहाफ़ी सब ने अपना-अपना किरदार अदा किया कि किसी तरह इमरान खान को हटा दिया जाए। वो चला गया, जेल भेज दिया आपने। लेकिन इंतकाम आज भी जो आग है वो ठंडी नहीं हो रही। क्या वजह है? बेशुमार इस वक़्त लोग हैं जो जेलों में पड़े हुए हैं। ख़वातीन भी हैं, मर्द भी हैं, रिमांड पे रिमांड, मुकदमात पे मुकदमात। क्यों ये तमाशा बनाया हुआ है? इसलिए सिर्फ़ कि आपको हम बताना चाहते हैं कि आप यहाँ पे जो लोग भी पाकिस्तान में रहते हैं, उनकी कोई हैसियत नहीं, कोई औकात नहीं। हम जो चाहें वो कर सकते हैं। जो हमारा दिल चाहे वो हम कर सकते हैं, अदालतें हमारे मतहत हैं। आज मैं थोड़ा-सा आपको एक ऐसा एक ऐसी चीज़ लेके कोशिश करूँगा बताने की कि जब 9 मई को इमरान खान के लिए लोग बाहर निकले, वहाँ पे एक ऐसा सियासी पत्ता खेला गया। हमारी जो सबसे बड़ी सियासी पार्टी है, आप सबको पता चल गया होगा, जो ताकतवर हैं, उन्होंने जब देखा कि लोग बड़े गुस्से में हैं और वो बाहर निकल रहे हैं, ना वो फ़ौज को कुछ समझते हैं, ना वो पुलिस को समझते हैं, हालात इनके कंट्रोल से बाहर हो गए थे। फिर ये गेम डाली गई कि सारा कुछ कोर्ट के ज़रिए कराया जाए, ताकि एक दफ़ा ये ज़ोर टूट जाए, फिर इनका इलाज करते हैं। फिर इनसे हम बदला लेंगे और बंदोबस्त करेंगे कि क्या करना। फौरी तौर पर सुप्रीम कोर्ट से राब्ता किया गया। चीफ जस्टिस ने जो वो बोले थे, उस वक़्त किसी को समझ नहीं आए। हमारी अवाम बड़ी खुश हो जाती है, पब्लिक, कि जी चीफ जस्टिस ने बड़ा नहीं इमरान खान की बड़ी इज़्ज़त अफ़ज़ाई की कि आपसे मिलकर बड़ी खुशी हुई। ये अंडरग्राउंड एक गेम चली थी उस वक़्त, जिसका बेशुमार लोगों को पता नहीं चला। हो सकता है मैं भी उस वक़्त नहीं समझ सका अच्छी तरीके से। मगर जब अब गौर और फ़िक्र किया तो समझ आई कि ये वो पत्ता था जो खेला गया, और इमरान खान जब आपके इल्म में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इसे फौरी तौर पे रिहा कर दिया जाए, तो उसको वहाँ 2-3 घंटे बिठाया कि चेक किया कि अब क्या कौन कहेगी। और इमरान खान का वहाँ भी एक आया था मैसेज कि अगर आप मुझे नहीं छोड़ेंगे तो लोग फिर बाहर निकल आएँगे। ये बड़ी एक अहम चीज़ थी, अहम पॉइंट था, जिस पर ताकतवर लोगों ने सोचा कि अब कोई और तरीका इस्तेमाल करना पड़ेगा। एक दफ़ा ये नारेबाज़ी कर ले कि इमरान खान को आज़ादी मिल गई है, ये खुश हो लें। मगर अब तरीका वारदात ये करेंगे कि ये साला 9 मई का जो पहले प्लान था इनका, जो आग वगैरह लगाई, जिन्होंने खुद ही, इनके अपने बंदे थे वहाँ पे, जो नज़र आ रहे हैं वीडियो में। गुल्लू भट्ट प्रोग्राम सब आपको पता है, बारहा दफ़ा हम बता चुके हैं।
پھر ان کے اوپر مقدمات شروع ہوئے، پھر وہ بھی مقدمات بنائے کہ جو ان کا پتہ نہیں تھا، آج بھی عمران خان کے لیے وہ جو کوئٹہ والا قتل کیس تھا وہ میرا خارج ہو گیا، اسی طرح جعلی مقدمات بنائے گئے۔ مقدمات پہلے بھی تھے مگر عمران خان کی ٹیم کو ختم کیا گیا، سوچا گیا کہ سب سے پہلے اس کی ٹیم کو عمران خان کی کو ختم کیا جائے۔ اسی طرح جب آپ کسی پرندے کے پر کاٹ دیتے ہیں تو وہ پھر اس کے لیے مشکل ہوتا اڑنا، یہی طریقہ واردات اپنایا گیا۔ سائفر آپ سب کے علم میں ہے، وہ رانا ثناء اللہ رام خور کہتا تھا ہمارے پاس پڑا ہوا ہے، پہلے کہتے تھے سائفر ہے ہی نہیں، پھر کہتے تھے سائفر ہے، فوج کے جوان بھی وہاں بیٹھے ہوئے تھے، وہ قمر جاوید باجوہ رام خور کی اولاد، اور یہ سب کہہ رہے تھے کہ جناب ہے، کبھی کہتے تھے نہیں ہے، کبھی کچھ کبھی کچھ۔ اب یہ کہتے جی سائفر چوری ہو گیا، لیکن سوشل میڈیا کے بقول طاقتور حلقوں نے ہی اسے لیک کیا۔ یہ ایسا ایک انہوں نے پلان بنایا جس کے تحت آپ نے دیکھا پی ٹی آئی کے لوگوں کو گرفتار کیا گیا، پی ٹی آئی کے لوگوں کو یہ جو مفرور قرار دے دیا گیا، کبھی کسی کی جائیداد ضبط کر لی گئی، آپ وہ ڈار کی، ظاہر ہے امی کو گھر سے نکال دیا، بیوی بچوں کو گھر سے نکال دیا۔ یہ دہشت گردی کا ایک ایسا سلسلہ چلا جو رکنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ آج میں دیکھ رہا تھا کہ پچھلے سال پتہ نہیں 3 سالوں میں شاید، مجھے یاد نہیں اب، جو کشمیر انڈیا کے پاس ہے 132 خواتین کے ساتھ زیادتی ہوئی، مگر میرا خیال اگر آپ انکوائری کریں تو اس سے زیادہ ادھر کیس نکل آئیں گے، لیکن انکوائری کرے گا کون؟ ہم اپنے اوپر تو آنے نہیں نہ دیتے، کیونکہ خود ہی ہم وکیل، خود ہی جج، خود ہی منصف، خود ہی ہر چیز ہمارے ہاتھ میں۔ قریشی صاحب کو اور وہ جو لڑکیاں اس وقت جیل میں ہیں، خواتین ہیں، ان کو مجبور کیا جا رہا ہے کہ آپ عمران خان کو گالیاں دیں، پی ٹی آئی کو گالیاں دیں تو چھوڑ دیں پریس کانفرنس۔ مریم نفسیاتی مریض بن چکی ہے جب سے، یہ آج ویڈیو بھی آپ نے دیکھی، جب سے اسے پتہ چلا کیپٹن صفدر کی دوسری بیگم کا وہ گھوم گئی، میٹر اس کا گھوم گیا، وہ کیپٹن صفدر کو تو نشانہ بنا ہی رہی ہے، مگر ساتھ عوام کو بھی وہ نفسیاتی مریض جو ہے بن چکی ہے۔ آپ اسے چیک کروا لیں جا کے ڈاکٹر کے پاس، اگر کوئی ڈاکٹر کہہ دے، اس کی ایسی ویڈیو بھی اس وقت سوشل میڈیا پہ ہے جو نشے کی حالت میں۔ ظاہر ہے ایک دفعہ نشہ تو نہیں کیا جاتا، جب نشہ لگ جاتا ہے تو وہ جان چھڑانی مشکل ہو جاتی۔ بے شمار وہاں پہ جہاز آپ کے پھر رہے ہوتے جو نشے میں، اور ان کو وہ علاج بھی کرواتے ہیں، سب کچھ کرواتے ہیں، وہ پھر دوبارہ اپنے ایئرپورٹ پہ آ جاتے ہیں۔ تو یہ جو عادت پڑ جاتی ہے یہ جاتی نہیں، اور نشے میں پھر اس نے لوگوں کے ساتھ جو سلوک کیا وہ اب سب کے علم میں، کس طرح ویڈیو آڈیو کا دھندا شروع ہوا، کن جرنیلوں کو اپنے جال میں قابو میں کیا، پھر ان کو ویڈیو آڈیو بنا کے عوام پر تشدد، اور کیا کچھ نہیں کیا گیا۔ لوگوں کے اوپر نجائز مقدمات، جھوٹے مقدمات، یہ سب کچھ بنانے کے لیے نہ اس نے یہ دیکھا کہ میں کس جگہ پہ جا کے بکنا ہی ہوتا ہے نا، اپنے آپ کو بیچنا ہی ہوتا ہے نا، جب آپ اپنی شرطیں منظور کرانے کے لیے خود کو بیچ دیتے ہیں۔ اسی طرح ہمارے بڑے لوگوں نے، طاقتور لوگوں نے بھی اپنے آپ کو بیچ دیا۔ خرید و فروخت کی منڈی لگی، جس طرح سندھ ہاؤس میں منڈی لگی تھی، اسی طرح بڑی طاقت جو تھی اس نے ان کو خریدا اور پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا۔ وہ مذاق بنا ہوا تھا کہ پرانی فلمیں دیکھا کرے جس میں جنگلوں میں رہنے کے طریقے بتائے جاتے ہیں، کیونکہ عنقریب پاکستان جنگلوں میں جانے والا ہے جہاں بجلی، پانی، یہ چیزیں نہیں ہوں۔ یہ چیزیں بھی آپ کو آہستہ آہستہ پتہ چل جائے گی، اسی لیے ابھی سے میرا خیال ہے کہ عادت ڈالنی شروع کر دیں۔ اب جو حالات پاکستان میں دیکھ رہے ہیں آپ، بڑے ہی خطرناک ہیں۔ اس کا نتیجہ کیا نکلے گا سب کو پتہ ہے کہ وہی ہوگا جو بنگلہ دیش کے حالات سب کے سامنے۔ جو کامرس میں لکھا تھا کہ جی ایوب کو کتا کہا گیا تو وہ چھوڑ گیا، وہ زمانہ اور تھا، یہ زمانہ اور ہے۔ یہاں پہ تو فیس بک پہ کتا تو کچھ چیز ہی نہیں، کیا کیا لوگ کس نام سے پکار رہے ہیں، میں تو سوچ بھی نہیں سکتا۔ اگر
کوئی عزت دار بندہ ہو جس میں تھوڑی سی شرم ہو، تھوڑی سی بھی غیرت ہو، تو جس طرح ان کو یاد کیا جاتا ہے، جن لوگوں کو بھی پتہ نہیں کون کون ہے، جا کے دیکھ لیں آپ فیس بک پہ، سوشل میڈیا، اگر ان کو تھوڑی سی غیرت ہو، اپنے ماں باپ کی عزت کا خیال ہو، وہ ایسی کرسی کو ٹانگ مار کے نکل سکتے، مگر غیرت مر چکی ہے۔ عمران خان نے کہا تھا کہ آپ بھی بغیرت تھے، آپ کو چلانے والے بھی بغیرت۔ میں نے نہیں کہا، عمران خان نے کہا تھا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لے، جڑے رہے ہمارے ساتھ۔